وعلیکم السلام۔ ٹھنڈ سے، ڈسٹنگ سے، دھول مٹی سے جو چھینکیں آتی ہیں وہ کسی دوا سے کیور نہیں ہو سک رہی تھی، تو مجبوراً مجھے کیٹرا کا کمبینیشن بنانا پڑا۔ نزلے کی پراپر دوا ہے کالی بائی کوربیکم 30۔ اگر ان دونوں کے ساتھ بخار بھی ہو تو پھر دوا ہلکی پڑتی ہے، مکمل کیور نہیں ہوتا مریض، تو پھر ہمیں بخار کا بھی کمبینیشن اس میں لینا پڑتا ہے۔ تو یہ تین دواؤں کا جو کمبینیشن ہے، کیٹرا، کالی بائی کوربیکم اور بی کیو، عموماً زیادہ تر اس سے مریض تقریباً 1 مہینے میں بالکل کیور ہو جاتے ہیں۔ دائمی نزلہ، چھینکوں کی شکایت وغیرہ سب دور ہو جاتی ہے۔ وعلیکم السلام ڈاکٹر صاحب، ہماری مسز کی پہلی پریگنینسی میں جب ان کو سینے میں جلن ہوئی تو ہمارے استاد نے ہم کو مشورہ دیا کہ کینتھرس 30 دو۔ جب بچے کے بال بڑے ہوتے ہیں تو سینے میں جلن ہوتی ہے، تو ان کے تجربے میں بات تھی۔ ہم بھی اتنے عرصے سے اپنی مریضوں کو بالوں کے لیے یہ کینتھرس دیتے ہیں، تو ہمیں تو کبھی کسی سے کوئی شکایت نہیں ہوئی۔ آج ماشاءاللہ ہمارے بڑے صاحبزادے 43 ایئرس کے ہیں۔ السلام علیکم سر جی۔ سر جی امید ہے خیریت سے ہوں گے، اللہ تعالیٰ آپ کو لمبی زندگی عطا فرمائے۔ سر جی میں کینتھرس پڑھ رہا تھا، وہ آپ کی جس میں آپ نے لکھا کہ عورت 7ویں ماہ میں اس بچے کے بالوں کی وجہ سے جو سینے میں جلن پیدا ہوتی ہے اس کی دوا کینتھرس ہے۔ آپ نے اپنے تجربے کے مطابق لکھا ہوگا سر جی، اور آپ نے تجربات کیے ہوں گے، لیکن زیادہ ڈاکٹر صاحبان کہتے ہیں کہ کینتھرس حمل میں نہیں دینی چاہیے، یہ نقصان دیتی ہے، مردہ بچے کو باہر نکال دیتی ہے۔ سر جی یہ کون کون سی دوائیں ہیں جو حمل میں نہیں دینی چاہیے، جو خطرناک ہوتی ہیں حمل میں؟ بچے کو گرانے کے لیے کون سی میڈیسن چاہیے، اور کینتھرس دی جا سکتی ہے حمل میں؟ سر جی رہنمائی فرما دے، طالب علم کی حیثیت سے سوال کیا سر۔ السلام علیکم ڈاکٹر صاحب، اصل میں اس کو یورک ایسڈ کی شکایت بھی تھی، اور اس کو جو سبزی منڈی میں وہ کام کرتے ہیں بہت محنت مشقت والا، تو کافی ان کا جو پسینہ ہے وہ ضائع ہو چکا تھا۔ اس کو کاف مسل پین بھی ہوتا تھا خاص کر سوتے وقت، تو اوسیوم کین اور نیٹرم میں، اور اس وجہ سے ان کو سجیسٹ کی تھی، اور الحمدللہ اس سے کافی فائدہ ہوا ان کو۔ السلام علیکم سر، امید ہے انشاءاللہ آپ ٹھیک ہوں گے۔ یہ سر ایک بات آپ سے پوچھنی تھی سر، آج کل جو یہ موسم بہار شروع ہوتا ہے تو اس میں بہت سارے مریضوں کو چھینکوں کا یہ مسئلہ شروع ہوتا ہے نا، الرجی کا، تو اس کے لیے بھی آپ کا یہی فارمولا کام کرے گا، یہ کیٹرا اور گالی بائک وغیرہ، کہ نہیں اس کا آپ کا پروٹوکول کچھ الگ ہوتا ہے؟ یہ مجھے سر اس بارے میں ذرا رہنمائی کریں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم سر جی، میں محمد نواز رسمل خان دراون کلان سے۔ سر جی اس دن آپ نے کہا کہ ایک پیشنٹ کے لیے میں نے آپ سے درخواست کی تھی کہ اس کی بلیڈنگ شروع ہے، تو آپ نے ایمونیم کارب بتایا ہے 1 ماہ تک، تو 4 دن کے اندر اس کا بلیڈنگ ختم ہو گئی۔ سر جی ابھی 1 ماہ تک استعمال کریں یا نہیں؟ اللہ پاک آپ کو جزائے خیر دے، آپ کی بہت مہربانی۔ مریض ہفتے کی بجائے 3-4 دن میں وہ بالکل ٹھیک ٹھاک ہو گیا ہے۔ ہومیوپیتھک نیچرل علاج ہے، نیچر سے ہٹ کر کوئی دوا کام نہیں کرتی ہے۔ اگر کرتی تو ڈی این سی یا عمل ضائع کرنے کی کلینک ہومیوپیتھک کی بھی ہوتی۔ سر جی پھر آپ کو تکلیف دے رہا ہوں معذرت کے ساتھ۔ سر جی آپ نے جو بھی لکھا ہے حق لکھا ہے، آپ نے اپنے تجربات شیئر کیے ہیں، آپ نے زندگی کا نچوڑ لکھا ہے، مجھے اس میں کوئی شک نہیں تھا۔ لیکن سر جی جو حمل میں نئی ادویات دی جاتی ہیں وہ کون کون سے جن سے نقصان ہوتا ہے سر جی، کہ یہ دوائی استعمال کرنے سے حمل گر سکتا ہے، یہ نہیں دینی چاہیے، وہ رہنمائی فرماتے ہیں مہربانی سے۔ ڈاکٹر صاحب میری رپورٹ میں فیٹی لیور اور کڈنی کا بھی ایشو ہے، آپ نے میری رپورٹ پڑھی ہے، تو یہ ساری میڈیسنز ان چیزوں کو بھی کور کر دیں گے؟ لیکن ڈاکٹر صاحب آپ کو دوبارہ تکلیف دے رہی ہوں، میں نے آپ کو ایک اور بات بتانی تھی، وہ یہ کہ میرے پیٹ میں نا گیسز بھی بہت زیادہ بنتی ہیں، اور گیس تو بہت زیادہ رہتی ہے، اور پیٹ بہت پھول جاتا ہے، اس کی وجہ سے بھی میں کافی ڈسٹرب رہتی ہوں۔ اور ایک اور بات یہ ہے کہ یورین بھی مجھے جو ہے نا وہ کلیئر نہیں آتا، مطلب کھل کے نہیں آتا، یورین بھی تھوڑا نا مطلب ڈارک آتا ہے۔ بی کیو جو بخار کا کمبینیشن ہے، فیٹی لیور کو بھی کور کرتا ہے، بخار کو ہی کور کرتا ہے، اور اگر خشکی کی وجہ سے کانسٹیپیشن ہے تو اس کے لیے بھی اچھا کمبینیشن ہے۔ دوسرے نمبر پہ یوریبیز جو ہے وہ پیشاب جو رک رک کے آ رہا ہے، پیشاب جو پیلا ہے، گردے میں انفیکشن ہے، اس کے لحاظ سے ہے۔ تیسرا امونیم کارب جو ہے وہ فیبرائڈز کے لحاظ سے، اور جو آپ کو آکسیجن کا سسٹم خراب ہے اس کے لحاظ سے ہے۔ اگر آپ کو 4-6 خوراکوں میں بہتری نظر نہ آئے تو آپ مشورہ کر سکتی ہیں۔ السلام علیکم ڈاکٹر صاحب، کیا حال چال؟ ٹھیک ہے؟ اچھا ڈاکٹر صاحب میں نے کئی دفعہ سنا ہے آپ بولتے ہیں کہ جو شوگر ہائی ہوتی ہے اور لو ہوتی ہے تو اس کے پیچھے بخار کا ہاتھ ہوتا ہے، تو کائنڈلی مجھے بتائیے گا کہ یہ ٹائیفائڈ
کی بات آپ کر رہے ہیں کہ ٹائیفائڈ کا زہر ہوتا ہے جس کے پیچھے اس ٹائیفائڈ کی وجہ سے شوگر ہائی اور لو ہوتی ہے، یا آپ کا کیا مقصد ہے؟ یہ تھوڑی سا مجھے ایکسپلین کر دیں، سمجھا دیں، آپ کی مہربانی ہوگی ڈاکٹر صاحب۔ میں ڈاکٹر فرمان علی ڈیرہ والا سے بات کر رہا ہوں۔ وعلیکم السلام۔ پرانے لوگ بخار کو سمجھتے تھے، اسے بگڑنے نہیں دیتے تھے، یا اگر ٹائیفائڈ ہو جاتا تھا تو اس کا پراپر علاج بغیر پرہیز ہوتا تھا۔ اسی وجہ سے پہلے اتنی بیماریاں نہیں تھیں۔ نئی جنریشن تقریباً 70 سال سے جو بھی ڈاکٹر بخار کی دوا دیتا ہے تو مریض کو پرہیز کا منع کر دیتا ہے، کہتا ہے کہ سب چیزیں کھانا، پھل بھی کھانا، جوسز بھی پینا، تاکہ کوئی کمزوری نہ رہے۔ یہی وجہ ہے کہ دواؤں سے بخار دب جاتا ہے وقتی طور سے، لیکن وہ اندر سے مریض کو کھوکھلا کر رہا ہوتا ہے۔ اسی وجہ سے جب کبھی بخار ہوتا ہے تو خود وہ دوا کر لیتا ہے۔ اگر ڈاکٹر سے شکایت کرتا ہے تو ڈاکٹر بھی یہی کہتا ہے کہ کوئی بھی دوا کھا لیا کرو بخار کی، لیکن جو وہ نسخہ دے رہا ہے اس نسخے کو نہیں روکنا، چاہے وہ بلڈ پریشر کا نسخہ ہو، چاہے وہ شوگر کا ہو، چاہے وہ انجائنا کا ہو، کسی کا بھی وہ جو دوائیں دیتا ہے اس کے باوجود مریض کو جو بخار ہوتا رہتا ہے اس کی دوا مریض خود کرتا رہتا ہے، پان کی دکان سے لے کے یا عام میڈیکل اسٹور سے لے کر، اس میں ڈاکٹر کا کوئی دخل نہیں ہوتا۔ یہی وجہ ہے کہ بیماریاں کیور نہیں ہو رہی، بڑھتی جا رہی ہیں۔ جب سے میں نے بخار کو مائنڈ کیا، بخار کو کیور کرنے کی کوشش کی، تو میرے مریض دواؤں سے نجات پا رہے ہیں اور بیماریاں بھی کیور ہو رہی ہیں۔